फरमाया
خدا کا فعل خود فعل نبی ہے یا رسول اللہ، خدا کا فعل خود فعل نبی ہے یا رسول اللہ، ید اللہ کو خدا نے خود کہا ہے فوق ایدیہم، ید اللہ کو خدا نے خود کہا ہے فوق ایدیہم، خدا کا ہاتھ ہی دست نبی ہے یا رسول اللہ، خدا کا ہاتھ ہی دست نبی ہے یا رسول اللہ، جہاں تک یہ خدائی ہے وہاں تک مصطفیٰ ہے، جہاں تک یہ خدائی ہے وہاں تک مصطفیٰ ہے، جدھر دیکھوں خدا ہے اور نبی ہے یا رسول اللہ، جدھر دیکھوں خدا ہے اور نبی ہے یا رسول اللہ، میرے نوری پیار تو تجھ میں حق کو پاتا ہے، میرے نوری پیار تو تجھ میں حق کو پاتا ہے، نبی ہے اور علی ہے اور ولی ہے یا رسول اللہ، نبی ہے اور علی ہے اور ولی ہے یا رسول اللہ، کسے بولوں کہ حالت کیا بنی ہے یا رسول اللہ، ہر ایک ساتھ میری اب کچھ نہیں ہے یا رسول اللہ۔